जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें हम कोई शायद 13-14 सेशंस तकरीबन कर चुके हैं और ये बुक का भी 25% हिस्सा हुआ होगा ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये बुक खासी ज़ख़ीम बुक है, साइज़ इसका, और ऊपर से ये वक्त मांगती है डिस्कस करने के लिए, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। तो इस वजह से इसकी ना स्पीड स्लो हो जाती है। तो काफ़ी अरसा हो गया था मैंने इसको शुरू किए हुए, तो अब हमने सोचा है कि इसको थोड़ा स्पीड अप किया जाए, चाहे हफ्ते में 2-2 3-3 दफ़ा भी करके ना, क्योंकि बुक्स और बहुत सारी हैं जिनको हमने आहिस्ता आहिस्ता कवर करना है। तो ये चूँकि एक वन ऑफ द फेमस बुक है जो हमारे से करीब तरीन दौर में गुजरी है, इसलिए यहीं से हमने स्टार्ट लिया था। तो ये जो आज हमारा सैटरडे का होता है, इसमें चूँकि वक्त ज़्यादा मिल जाता है, तो इसलिए हम कोशिश करेंगे कि इसको जितना ज़्यादा हम कवर कर सकें। अभी ये जो सेक्शन चल रहा है, शुरू में आपको याद होगा असरार खुदी के, अगर आपने शुरू के सेशन सबने लिए हुए हैं तो उसमें मौज़ूआत पर बात हो रही थी। अब उसके बाद अल्लामा साहब हकायात पे बात कर रहे हैं। पिछले भी शायद 2 सेशंस जो थे वो मुख्तलिफ हकायात डिस्कस होती रही। आज भी ऐसा ही है कि हम शायद 2 हकायात डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। पहली हकायत है जी, हकायत अलमासो ज़गाल। अलमास आपको पता ही है, पर्शियन में हीरे को कहते हैं, और ज़गाल जो होता है ये कोयले को कहा जाता है। तो इसमें हीरे की और कोयले की गुफ्तगू है कि हीरा और कोयला आपस में क्या बातें करते हैं, और उसके ज़रिए अल्लामा साहब ने हमें कुछ समझाने की, हमें कुछ सिखाने की कोशिश की है। वो मानी या वो मकसद हम इसमें से निकालने की कोशिश करेंगे। आज हकीकत बाज बख्शायम दरे, बात तुमी गोयम हदीसे दीगरे। अभी चूंकि इससे पिछली हकायत में भी अल्लामा साहब ने कहा था कि मैं हकीकत बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे याद नहीं पड़ रहा इससे पिछली हकायत हमने कौन सी देखी थी, किसी के जहन में है तो मुझे बता सकते हैं। मेरा ख्याल है कि वो जो हज़रत अली हजवेरी वाली हकायत थी वो थी। तो उसमें चूंकि हज़रत अली हजवेरी ने का जो आखिरी शेर था जो उसमें ऐड किया गया था, वो शेर ये था कि अगर आपने हकीकत की गुफ्तगू करनी है ना, तो उस गुफ्तगू को थोड़ा कहानी के अंदाज में छुपा के पेश करें, खुल के कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो उसका एंड था। इसलिए यहाँ से वो स्टार्ट ये कर रहे हैं कि अज हकीकत बाज बख्शायम दरे, कि अगर मैं हकीकत पे गुफ्तगू करना चाहूँ तो बात तो मी गोयम हदीसे दीगरे, तो अब मैं दूसरी बात करके ना, यानी एक होता है ना कि आप छुपा के गुफ्तगू करते हैं, किसी चीज़ को अंदाजे बयां से समझाने की कोशिश करते हैं। तो वो ये कहने का मैं एक और अंदाज से कोशिश करता हूँ कि मैं हकीकत समझाऊं कि हकीकत है क्या। और गुफ्त बा अलमास दर मादन जगाल। दर मादन जो कान होती है कोयले की, जगाल कोयले को कहते हैं। कोयले ने कान के अंदर हीरे से क्या कहा, यानी अब कोयला हीरे से मुखातिब हो रहा है कान के अंदर ही। क्या कह रहा है, ए अमीने जलवा है लाजवाल, कि ए वो, यानी हीरे को कह रहा है कि तेरे अंदर तो बेशुमार और बेहिसाब जलवे हैं, यानी उसकी तारीफ से वो गुफ्तगू का आगाज करता है। हम दमेम ओ हस तो बूदो माँ यकीस, तुम और मैं साथी हैं। वो कोयला हीरे को कह रहा है तुम और मैं साथी हैं, यहाँ पे इकट्ठे रहते हैं। और हस तो बूदो यानी हमारा होना ना होना बिल्कुल एक जैसा है। दर जहाने असले वजूदे माये की, और हमारी जो असल है, यानी होता है ना, जैसे फर्ज करेंगे जी हम सारे पाकिस्तानी हैं, तो हमारे दरमियान पाकिस्तान हमारी असल है, ये कॉमन है। तो वो कोयला हीरे को कह रहा है कि हमारा असल एक ही है, हम दोनों इस कान में रहते हैं, इस कान से ही निकलते हैं। मन बका मीरम जदर जिद दर्द नाकसी, मैं जो हूं, कोयला कह रहा है अपने बारे में कि मैं इस, यानी नाकसी के दर्द से, यानी नाकसी कि मैं कुछ कर नहीं पाता, इस दर्द से यहीं पे मर जाता हूं, यानी कान में ही रह जाता हूं।
تو سرے تاجے شہنشاہ رسی، اور تو جا کے نا کسی بادشاہ کے تاج کے بالکل مڈل میں جا کے سجتا ہے. نہیں کہہ رہا کہ ہیں ہم ایک ہی کان سے، ایک جیسے ہی ہیں، ایک ہی جگہ کی پیداوار ہے، تو فرق کیا ہے؟ کہتا میں ادھر ہی اپنے ناقصی کے در سے مر جاتا ہوں اور تو جا کے بادشاہ کے تاج پہ سج جاتا ہے، جبکہ ہیں ہم ایک ہی جگہ سے. قدر من از بد گلی کم طرز خاک. وہ کہتا ہے میری تو قدر یہ ہے، کوئلہ کہہ رہا ہے، کہ مٹی سے بھی کم، یعنی خاک سے بھی کم کنسیڈر کیا جاتا ہے مجھے. از جمالے تو دلے آئینہ چاک، لیکن تیرے اندر تو یہ بھی صلاحیت ہے کہ تو وہ آئینے پہ جب تجھے لگایا جاتا ہے تو اس کو چیر کے رکھ دیتا ہے. یعنی میں مٹی سے بھی کمتر اور تو شیشے کو بھی چیر کے رکھ دیتا ہے. تیرے اندر یہ کمال ہے. روشن از تاریک کیے من مجمرست، اور میرا کام کیا ہے؟ مجمر وہ اس کو کہتے ہیں چلمن جسے آپ کہتے ہیں، یا انگیٹھی نہیں کہتے جس میں آگ جلائی جاتی ہے. تو کوئلہ کہہ رہا ہے کہ میرا کام ہے کہ اس انگیٹھی کو روشن کر دینا. بس زیادہ سے زیادہ میں کیا کرتا ہوں کہ انگیٹھی میں مجھے جلایا جاتا ہے اور اس میں تھوڑی سی روشنی ہو جاتی ہے. اور پس کمالے جو حرم خاکس ترست، اور اس کے بعد میں خاک ہو جاتا ہوں اور قصہ ختم ہو جاتا ہے. یعنی کوئلہ جلا اور وہ راکھ بنا اور کوئلے کا قصہ ختم ہو گیا. پشت پا ہر کس مرا برسر زنت، اور میں جہاں پڑا ہوتا ہوں میرے اوپر سارے پاؤں رکھ کے گزرتے ہیں، اور پاؤں کا بھی نچلا حصہ جو ہوتا ہے نا لوگوں کا، وہ میرے سر پہ رکھتے ہیں. کوئلہ شکوا کر رہا ہے نا، یعنی پاؤں کے نیچے آ رہا ہوتا ہے نا. اور بر متائے ہستیم اخگر زنت، اور بہت زیادہ بھی جو میں کمال دکھاتا ہوں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ اخگر جلتے ہوئے شعلے کو کہتے ہیں. وہ کوئلہ جب جلتا ہے تو ایک شعلہ سمجھتا ہے، کہتا ہے بس وہ ایک شعلہ اڑتا ہے اور میرا کام وہیں پہ ختم ہو جاتا ہے. بر سرو سامان من باید گریست، اور یہ جو میری ہستی ہے نا جو اس کوئلے نے بھی ایکسپلین کی ہے، کہتا ہے اس پہ تو رونا چاہیے. یعنی یہ رونے والے حالات ہیں کہ نہ میری کوئی حیثیت ہے، نہ اوقات ہے، نہ میری کوئی ویلیو ہے. اور برگ و ساز ہستی ہم دانی کے چیز، اور یہ جو میری ہستی اور میرا ساز ہے یہ تیرے خیال میں کیا ہے؟ یعنی اب اس کو پوچھ رہا ہے کہ تیرے خیال میں جو میں نے تجھے اپنی ہستی بتائی ہے یہ کیا ہے؟ موج دودے بہم پیوستائے، موج دودے بہم پیوستائے، کہ زیادہ سے زیادہ کیا ہے کہ وہ جو کوئلے میں سے دھواں اڑتا ہے، وہ دھوئیں آپس میں ملتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں، تو میں اس دھوئیں کی موج بن جاتا ہوں. مایہ دار یک شرار جستائے، اور ایک وہ جو شعلہ سا اڑ کے ایسے کسی طرف چلا جاتا ہے نا، بس وہ میکسیمم یہ ہے کہ میرے اندر سے وہ نکل سکتا ہے، اس کے علاوہ میری کوئی حیثیت اوقات نہیں ہے. اب وہ اس کو کہہ رہا ہے مثل انجم روئے تو ہم خوئے اور تو ہے کہ جیسے وہ ستارے ہوتے ہیں آسمان میں، تیری تو پہچان ویسی ہے جیسے آسمان کے ستاروں کی ہوتی ہے. اور جلوہ خیزت ہر پہلو ہے تو، اور تیرے ہر پہلو میں سے جلوے نکل رہے ہوتے ہیں، تو شائن کر رہا ہوتا ہے، اور میں ایک شائن کے بعد ہی ختم ہو جاتا ہوں. یعنی اس نے پہلے ایک کمپیرزن کیا، بتایا ہے. گاہ نور دیدہ کیسر شبی، کیسر جو روم کے بادشاہ ہوتے تھے ان کا لقب ہوتا تھا کہ کبھی تو اتنے بڑے بادشاہوں کی آنکھوں کا نور ہوتا ہے، یعنی وہ تجھے پسند کرتے ہیں، پرکھتے ہیں، ہاں یہ والا اچھا ہے میں یہ رکھوں گا. اور گاہ زیب دستہ خنجر شوی، کبھی وہ تجھے اپنے خنجر کے دستے کے اوپر چمک کے لگا لیتے ہیں، یعنی پھر بھی تو بادشاہوں کے درباروں کی زینت رہتا ہے. اب یہ زغال نے یعنی کوئلے نے اپنا حال اور اپنا بیک گراؤنڈ اور اپنی ساری چیزیں بیان کی. اب ہیرا کیا جواب دیتا ہے اس کو، کوئلے کو؟ ہیرا کہتا ہے گفت الماس اے رفیق نکتہ بین. اب ہیرا بولا کہ اے میرے دوست، تو واقعی بڑی نکتے سے بات کی ہے تم نے، اور تو کرتا ہی نکتہ دانی سے بات کرنے والے، نکتہ بھی نکتہ رکھنے والا، کہ بات تیری لاجیکل ہے، کہ تیری کوئی حیثیت نہیں ہے، تیری کوئی اوقات نہیں ہے، تجھے کوئی پوچھتا نہیں ہے. اس نے جو اپنا سارا احوال ابھی تک ہم نے جو ڈسکس کیا ہے تو کہہ رہا ہے کہ بات تیری لاجیکل ہے. گفت الماس، ہیرا کہہ رہا ہے کہ اے رفیق نکتہ بھی، تیرا خاک از پختگی گردد نگی. یہ جو انسان کے اندر یا کسی بھی چیز کے اندر پختگی ہوتی ہے نا،
पुख्तगी यानी इस्तकामत होती है, ठीक चीज को समझना और उस पर डट जाना। वो कह रहा है कि ये असल चीज है जो नगीना बनाती है किसी चीज को। ये जो पुख्तगी है ना, ये किसी को नगीना बनाती है। वो फिर एक्सप्लेन करता है उसको। ताबा पीरा मुंह ने खुद दर जंग शुद, जब तक तुम अपनी सारी सराउंडिंग से जंग की हालत में नहीं आ जाते, दाएं बाएं ऊपर नीचे से जंग। यानी वो कहता है कि मैं जब कान में होता हूँ तो हर चीज मेरे ऊपर असरअंदाज हो रही होती है, हीरा उसको बता रहा है। तो मैं उससे रेजिस्ट करता हूँ ना, तुम उसका शिकार होते हो लेकिन मैं उससे रेजिस्ट करता हूँ, उससे जंग करता हूँ अपनी सारे इर्द गिर्द की चीजों से। पुख्ताज पैकार मिसले संग शुद्ध, और तब इस पुख्तगी की वजह से मैं पत्थर बन जाता हूं। उनको रेजिस्ट करने के लिए मैं इतनी सख्ती पैदा करता हूं अपने अंदर कि फिर मैं पत्थर बन जाता हूं। पै करम अज पुख्तगी जुन्नूर शुद्ध, और ये जो मेरा जिस्म है ये इस पुख्तगी की वजह से, इसमें दो दो तरह के नूर, यानी एक तो बजाते खुद जो हीरा है उसकी रंग नूरानी है, और दूसरा जब उस पर कोई लाइट पड़ती है तो वो मजीद रिफ्लेक्शन देता है। तो दो दो नूर बनते हैं हीरे के अंदर से। तो हीरा कह रहा है कि इस वजह से मेरे अंदर जो मेरा जिस्म है ये दो दो नूर निकाल रहा होता है, उस स्ट्रांग होने की वजह से, पुख्तगी की वजह से। सीनाम पैक करम अज पुख्तगी नूर शुद्ध, तेरा जिस्म जो है वो अपनी मिसाल दे रहा है कि मेरा जो जिस्म है वो पुख्तगी से दो दो तरह के नूर जनरेट करता है। एक हीरा खुद खूबसूरत होता है, और दूसरा जब उस पर रोशनी पड़ती है तो वो रिफ्लेक्ट करती है। तो उसको उसने दो दो नूर की मिसाल दी है कि एक तो वो ऐसा इंसान बजाते खुद खूबसूरत इंसान होता है, और दूसरा उससे दूसरे भी रोशनी पाते हैं। और सीनाम अज जलवहा मामूर शुद्ध, उसके सीने से जलवे निकलते हैं फिर। और खार गश्ती अज वजूदे खामखेश, और अगर वजूद के अंदर नापुख्तगी हो, हालात का और सराउंडिंग का असर लेने वाली हो, तो फिर आप ख्वार हो जाते हैं। सोख्ती अज नरमी अंदाम खेश, और अगर ये जिस्म के अज़ा में नरमी पैदा कर लें, जैसे वो कोयला नरम होता है, तो फिर वो अपने इर्द गिर्द के माहौल का शिकार हो जाता है। फारिग अज खौफो गमो विश्वास बाश, खौफ गम विश्वास से अपने आप को आज़ाद कर लो कि ये हो जाएगा, ये मैंने ना किया तो वो हो जाएगा। ये जो तरह तरह के खौफ है इंसान को। पुख्ता मिसले संग शो अलमास बाश, अगर तू पत्थर की तरह सख्तगी अपना ले तो तू हीरा बन जाएगा। ये हीरे ने कोयले को जवाब दिया है। तो हम इस पे बात ये कर रहे थे कि चूंकि कोयले ने शिकवा किया कि हीरे को कहा था कि तुम और मैं एक ही कान से निकलते हैं, एक ही जगह की पैदावार है, हमारी असल एक है, फिर ये क्यों होता है कि तू बादशाह के सर का ताज है और मैं पाँव के नीचे रोंदा जा रहा हूं। तो मैं बता ये रहा था कि इसमें ये आपको ना हर घर के अंदर ये मिसाल मिलेगी। आपको घर के अंदर लोग मिलेंगे जो चाहे मुंह से कहें चाहे दिल में सोचें, लेकिन वो कहेंगे जरूर कि भाई इस बंदे को तो फला फला सहूलत या फैसिलिटी या कमाल हासिल है और हमारे पास ये सब नहीं है। ये घर के अंदर से ये मसला शुरू हो जाता है। आप अभी क्लासरूम या मुआशरा या फ्रेंड्स तक तो बहुत बाद में पहुंचते हैं। आप इसको एक मुल्क पे अप्लाई कर लें, एक मुआशरे पे अप्लाई कर लें, या एक घर पे अप्लाई कर लें। एक दफ्तर में जहां आप चार लोग जॉब करते हो इकट्ठे, वहां पे भी यही मसाइल है। हर बंदा फील करता है कि इसके पास तो ये सारा कुछ है, भाई मेरे पास क्यों नहीं है। तो वो उसका जवाब हीरा ये दे रहा है कि मैंने इन सारी सराउंडिंग के साथ जंग की है, इनका शिकार नहीं हुआ, इनके साथ मुकाबला किया है मैंने इन हालात का, इसलिए मैं हीरा बना। तो अगर कोई भी इस मुश्किल से गुजरना चाहता है तो वो ये काम करके दिखा दे, उसको भी ये सारा कुछ मिल जाएगा। मसला ही ये है कि कोयला वो एफर्ट ही नहीं करना चाहता जो हीरे ने की हुई है, वो सख्तगी पैदा ही नहीं करना चाहता जो जिसमें से हीरा गुजरा हुआ है और हीरा बना है। इसलिए कोयले के पास वो कमाल भी नहीं है जो हीरे के पास है। मी शवद अज दे दो आलम मुस्तनीर, अगर तू चाहता है कि तुझसे दो आलम रोशनाई हासिल करें, मुस्तनीर नूर हासिल करना,
अगर तू ऐसा बनना चाहता है, हीरा कोयले को कह रहा है कि अगर तू चाहता है कि तुझसे दोनों आलम रोशनाई हासिल करें, हर के बाशिद सख्त कोशो सख्त गिर, उसे सबसे पहले सख्त मिजाज, यानी सख्त मिजाज कवानीन के ऊपर की बात हो रही है, लोगों के साथ में, कि जो कवानीन आपने समझ लिए उन पर अब सख्ती से डट जाएं कि आपने उससे हिलना नहीं। सख्त कोश, सख्त काम करने वाला, सख्त गिर, मजबूती से पकड़ने वाला, दोनों पैराए बयान किए कि जिसने पहले किसी कानून को मजबूती से पकड़ लिया और उस पर सख्ती से अमल पैरा हो गया, उस पर कंप्रोमाइज नहीं करता, उससे दोनों आलम रोशनी हासिल करें। यानी दुनिया में सारे वो इंसान जिनसे आज तक रोशनी हासिल की जा रही है, वो सारे ऐसे ही थे जिन्होंने पहले कानून को समझा और उस पर फिर सख्ती से कायम हो गए, डट गए। ये वो स्टेज है जहां कहा जाता है कि तुम मेरे एक हाथ पे सूरज और दूसरे पे चांद भी रख दोगे ना, तो मैं यही करूंगा जो कर रहा हूं। ये वो स्टेज है। मुश्तखा के असले संगे अस्वदस्त, अब मिसाल देते हैं कि जो हजर अस्वद है, इसकी असल क्या है? पत्थर होता क्या है? मट्टी से बना होता है, छोटे छोटे जर्रात हैं, यानी कोई भी पत्थर जर्रात का मजमुआ होता है। तो संगे अस्वद की असल क्या है? यही मट्टी। को सरस हबीब को सरस जेबे हरम बैरू जदस्त, किया क्या है उस पत्थर ने? कमाल क्या? यानी अब आप थोड़ी देर के लिए खाना काबा का नक्शा ज़हन में लाएं, उसके ऊपर से गलाफ उतार के, वो मेरे एक दोस्त हैं, कहते होते हैं कि खाना काबा के ऊपर गलाफ उतारने से पहले ना अपनी अकल के ऊपर से गलाफ उतारना पड़ता है। तो अल्लामा साहब कह रहे हैं कि अगर खाना काबा का गलाफ उतारें और उस बिल्डिंग को गौर करें, बिल्डिंग में सारे पत्थर एक जैसे हैं, एक तरतीब से लगे हुए हैं, एक बिल्कुल हट के खड़ा है, ऐसा ही है ना? सारे पत्थर एक जैसे हैं, ऑलमोस्ट एक साइज के हैं, एक मकसद के लिए यूज हो रहे हैं, एक बिल्कुल हट के नुमाया है बीच में, प्रोमिनेंट, उसकी शेप भी डिफरेंट है, उसको बाहर निकाला गया है, सारे एक लाइन में है, वो थोड़ा बाहर निकला होगा। तो वो जो उसका अपने जैसों में से बाहर निकल के आना है ना, उसको अल्लामा साहब तमसील दे रहे हैं कि मुश्ते खाके असले संगे अस्वद, कि संगे अस्वद भी असल में तो मट्टी है, बाकी पत्थर भी मट्टी के बने हुए हैं, काबा के वो भी मट्टी का बना हुआ है। कोसरस जेबे हरम बैजूद, उसने हरम की जेब में से अपना सर बाहर निकाला हुआ, ऐसे लगता है। रुतबा अश अज तूरे बाला तरशुदस्त, और ये जो अपना सर आप बाकियों में से निकाल के बाहर ले आते हैं ना, इसको कह रहे हैं कि इस वजह से इसका जो मकाम और इसकी पहचान है ना पत्थर की, वो उस मकाम से भी ज्यादा है जिसको कोहे तूर कहा जाता है। यानी कोहे तूर पे आज कम लोग जाते हैं, हजरे अस्वद देखने लोग ज्यादा लोग जाते हैं। बोसा गाहे अस्वदो अहमर शुदस्त, सारे काले और सुर्ख लोग, यानी दो तरह के लोग जिसको हम सफेद और स्याह कहते हैं, उन्होंने काला और सुर्ख कहा है उसको, सारे काले और सुर्ख लोग जाके उसको बोसा देते हैं। तो वजह क्या है? क्योंकि वो अपने में से डिफरेंट होके बाहर निकला हुआ है, यानी उसके साथ वाली ईंट को नहीं दे रहे लोग, उसको दे रहे हैं ना। आगे फिर उसको एंड करते हैं कि दर सलाबत आबरूए जिंदगी, दर सलाबत आबरूए जिंदगी अस्त, ये जो पुख्तगी है ना किसी भी चीज के अंदर, ये जिंदगी की असल है। ना तवानी ना कसी ना पुख्तगी अस्त, और जिन चीजों को नहीं करना उसमें ना तवानी है, कि आप कहें जी ये तो मैं कर नहीं सकता, ना कसी ये मेरे बस में नहीं है, ना पुख्तगी करने लगना और फिर छोड़ जाना, कायम ना रहना, ये वो काम है जो पुख्तगी के अगेंस्ट होते हैं और ये हमें पुख्तगी तक पहुंचने से रोकते हैं। तो जिसने ना तवानी ना कसी और ना पुख्तगी को कंट्रोल कर लिया और अपनी सलाबत पर कायम हो गया, वही अलमास है, और जो नहीं कायम हुआ वो जगाल है। घर के अंदर देख लें, दफ्तर में देख लें, बिजनेस में देख लें, मुल्क के अंदर देख लें, आपको हर जगह अलमास और जगाल नजर आएंगे। ये पहली एक आयत थी जी। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। हकायत शेख बरहमन, एक शेख जिनको वो आप रूहानियत के उस्ताद कहा जाता है नॉर्मली, वह बरहमन जो हिंदुओं में एक मुअज़्ज़ज़ मकाम है बरहमन का, मकालमा व एक हकायत शेख बरहमन है और एक मुकालमा है, यानी गुफ्तगू है गंगा और हमाला की, यानी गंगा दरिया है, हमाला पहाड़ है, इनके दरमियान क्या बात हुई और शेख और बरमन के दरमियान क्या बात हुई। दर मानी ई के तसलसल हयात मिलिया अज मुहकम गिरफ्तन रवायात मखसूसा मिलिया मी बाशत, यानी ये आगे एक्सप्लेनेशन है कि
یہ جو اوپر میں گفتگو یا ہیڈنگ دی ہے یہ اس انداز سے دی ہے کہ کسی بھی قوم کی جو حیات ہے نا وہ کچھ اصولوں پر پختہ ہو کر لمبے عرصے تک عمل کرنے میں ہے. یعنی کسی بھی قوم کی حیات کیا ہے کہ وہ ایک اصول بناتی ہے اور اس پہ عمل کرنے میں پختگی کا اظہار کرتی ہے کہ وہ فور 10 20 30 50 100 ایئرز تک اس پہ عمل کرتی رہتی. جو قومیں یہ کر لیتی ہیں نا وہ قومیں پختہ ہو جاتی ہیں. یہ موضوع ہے لیکن حقائق کے انداز میں. یہ اوپر 2 حقائقیں ہیں جو ہیڈنگ میں ان میں سے ایک امید ہے ہم آج کے وقت میں کور کر لیں گے. در بنارس برہمند محترم. بنارس شہر میں ایک برہمن تھے اور بڑے محترم بزرگ تھے. سرفرو اندریم بودو ادم. وہ جو بودو ادم کہتے ہیں یہ جو ہماری گفتگو فلسفہ کے اندر خاص کر یہ موضوعات ہوتے ہیں نا کہ کیا کیا چیز ہے اور کیا نہیں ہے. سب سے بڑا بحث یہ ہے. جیسے فرض کریں وہ ایک بحث ہے کہ یہ کائنات ہے یا نہیں ہے, یہ وہم ہے یا اصل ہے, یعنی باقاعدہ بحث ہوتی ہے اس میں. اچھا خدا کا وجود تصوراتی ہے یا اصل ہے, یہ بھی ایک بحث ہے. اچھا آخرت کا وجود ہے یا تصوراتی ہے. تو یہ ڈفرنٹ بحثیں ہیں نا کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. تو اس کو فارسی میں ہست و بود کہتے ہیں, ہونا یا نہ ہونا. تو وہ جو بندہ تھا وہ اس طرح کے موضوعات پہ اس کو سرفرازی حاصل تھی. بہرہ وافرز حکمت داشتے, حکمت کا اس کے پاس خاصا ذخیرہ موجود تھا. اس برہمن کی وہ تعریف کر رہے ہیں اس کے پاس خاصی حکمت و دانائی موجود تھی. با خدا جو یہاں ارادت داشتے, اور وہ جو اللہ کے نیک لوگ ہوتے تھے ان سے بھی ارادت رکھے, ان سے بھی وہ فیض لینے میں اور سیکھنے میں کوئی ایسی اس کو جھجک نہیں تھی اس برہمن کو. ذہن وہ گراؤ ندرت کوش بود, اس کا جو دماغ تھا نا وہ یہ جو نوادرات ہوتے ہیں نا بس ان کے پیچھے لگا رہتا تھا. جیسے یہ تصوراتی اور خیالات جن پہ لوگ بحث کرتے ہیں بیٹھ کے گھنٹوں, یہی ہست و بود کی تھیوریز, یعنی وہ چیزیں جو تصوراتی موضوعات ہیں اور بڑے جن کو آپ کہتے ہیں عام لوگوں کی گفتگو نہیں ہے, یہ خاص لوگوں کی گفتگو, اس پہ وہ بڑا کمال رکھتا تھا وہ برہم. باز سریا عقل او ہمدوش بود, یعنی اس کی عقل کہکشاؤں کے قریب پہنچی ہوئی تھی. سریا یعنی آسمانوں پہ سفر کرتی تھی, اتنی بلندی حاصل تھی اس کو اس موضوع کے اندر. یعنی ابھی علامہ صاحب اس برہمن کی پروفائل بیان کر رہے ہیں, اس کی تعریف کر رہے ہیں. آشیانہ صورت انکا بلند, یہ جو سب سے اونچے آشیانے بناتے ہیں نا پرندے, ان میں ایک انکا ایک پرندہ مشہور ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کا آشیانہ یعنی اس کی عقل کا آشیانہ ایسے تھا جیسے انکا آشیانہ بناتا, سب پرندوں سے اوپر جا کے. اور مہرو مہ برشولہ فکرش سپند, سپند ایک بیج ہوتا ہے جس کو آپ آگ کے پھینکو وہ تڑ تڑ کرتا ہے, آپ نے دیکھا. تو کہہ رہے ہیں کہ اس کی عقل ایسی تھی کہ وہ چاند اور سورج کو بھی اس پہ پھینکتا تھا تو وہ تڑ تڑ کرنے لگتے تھے. یعنی ابھی اس کی تعریف ہو رہی ہے کہ وہ کن موضوعات کا ماہر تھا. اور مدت سینائے او در خون نشست, نہیں سوری سینا تو لفظ فٹ نہیں ہو رہا, یہ مینا ہے. مدت مینائے او, میں بھی کہوں یہ سینا سے یہ جملہ بن نہیں رہا. مدت مینائے او در خون نشست, مینا جس میں شراب ڈالی, سراہی عام طور پہ جسے ہم کہتے ہیں. ایک مدت تک اس کی جو مینا ہے نا اس نے خون برداشت کی, یعنی اتنی محنت کی ہے اس کی عقل نے. ساکی حکمت بجامش میں نبست, لیکن جو حکمت کا ساکی ہے نا اس نے اس کی مینا میں نا شراب نہیں ڈالی. یعنی بڑے عرصے تک وہ بیچارہ اپنی عقل کو خونریز کرتا رہا ان میدانوں کے اندر. لیکن جو اصل حکمت ہے نا, جو ساکی حکمت یعنی جس کو اللہ کہیں گے کہ جس نے حکمت بنائی ہے, اس نے اس کی سرائی میں شراب نہیں ڈالی, اس سے وہ خالی تھا. در ریاض علم و دانش دام چیت, اب یہ بڑی خوبصورت فلسفی اور شاعری کے اندر نا اس کی شخصیت بیان ہوئی ہے. در ریاض علم و دانش دام چیت, یہ جو علم و دانش ہوتا ہے نا, علم جاننا, دانش اس کے ذریعے سے ویژن نکالنا. تو علم و دانش کا جب وہ جال پھیلاتا تھا نا, یعنی اس انداز میں دام پرندے پھنسانے کے لیے جو جال بنایا جاتا ہے, کہ وہ بندہ جب علم و دانش کا جال پھینکتا تھا
چشم دامش طائر مانی ندید، تو اس کی جو آنکھ تھی نا وہ اصل مانی نکالنے میں ناکام ہو جاتی تھی، یعنی وہ پرندہ پھنستا نہیں تھا اس کے پاس. یہ اس کا وہ بتا رہے ہیں کہ وہ پھنسا کہا ہوا تھا وہ برہمن. ناخن فکرش بخوں آلودہ مان، بہت خوبصورت تمثیلات، یعنی اس کی جو فکر کا ناخن تھا، دیکھیں ایک بہت ٹائٹ گرا ہو ایک رسی کی، آپ اسے کھولنے لگتے ہیں نا تو آپ کے ناخنوں میں سے خون بھی نکل آتا ہے. تو کہہ رہے ہیں اس کی عقل کے جو ناخن تھے نا، اس کی فکر کے ناخن، ان میں سے خون نکل چکا ہوا تھا اس گرہ کو کھولنے کے چکروں میں، اتنی محنت کر چکا ہوا تھا. اقدہ بودو عدم نقشود مان، لیکن یہ جو بودو عدم، یہ ہونا نہ ہونے کا اصل راز ہے نا، یہ ابھی اس تک اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. آہ بر لبے شاہد ہرمان او، اور اس کے ہونٹوں پر یہ جو نہ ملنے کی ریزن تھی نا، یہ ہر وقت جاری رہتی تھی کہ وہ مجھے مل نہیں رہا جو میں تلاش کر رہا ہوں، یہ اس کے لب سے جاری رہتا تھا. چہرہ غماز دل حیرانے، اور اس کے چہرے پہ بھی نا اس کے دل کی یہ حالت یہاں رہتی تھی کہ یہ بیچارہ نا کسی کشمکش میں ہے. تو یہ اس کا برہمن کا حال احوال بیان کیا ہوں. اس کی علمی مقام کیا تھا کہ وہ جو بلند مقام کی جتنی بھی ڈسکشنز اور موضوعات ہیں اس پہ اس کو بڑی گرفت تھی، لیکن اصل معنی نکالنے سے وہ کسی وجہ سے قاصر تھا. اب روز رفت روزے نزد شیخ کاملے، ایک دن وہ چلا جاتا ہے کسی شیخ کامل کے پاس، کسی شیخ بزرگ کامل جو تکمیل رکھتا ہے، ایک علم کو مکمل جانتا ہو. آنکھ کے اندر سینہ پرور دلے، وہ جو شیخ ہے نا وہ اپنے سینے میں اپنے دل کی پرورش خود کرتا تھا. اس شیخ کی پہچان کیا تھی کہ وہ اپنا چیک اینڈ بیلنس خود رکھتا تھا. یعنی جب آپ اپنا چیک اینڈ بیلنس خود رکھنا شروع کر دیتے ہیں نا، اپنے اعمال کا، اپنے احوال کا، اپنی سوچوں کا، تو دوسرے آپ کو فالو کرنا شروع کر دیں گے. یہ اصول ہے پوری کائنات. جو بندہ اپنا چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھے گا اس کا دوسرے چیک اینڈ بیلنس رکھنا شروع کر دیتے ہیں کسی بھی معاملے میں. گوش بر گفتار یہاں فرزانہ دار، بر لبے خود مہر خاموشی نہاد. وہ جا کے بیٹھا ہے برمن، تو یہ اب جو شیخ ہیں یہ گفتگو کر رہے ہیں، تو اس نے اپنے ہونٹوں کو سی لیا کہ اب میں سنوں گا یہ کیا کہتے ہیں نا. کیونکہ وہ شروع میں بتایا گیا کہ وہ بڑی ارادت رکھتا تھا، وہ بڑا معتقد تھا ان لوگوں کا کہ ان سے مجھے کچھ سیکھنے کو ملے گا. اب وہ آیا، بیٹھ گیا ہے، اور اس نے اپنے لب بند کر لیے کیونکہ اب میں نے بولنا نہیں، اب میں نے سننا ہے. گفت شیخ اے طائف چرخے بلند، شیخ نے کہا کہ اے اونچی اڑان اڑنے والے پرندے، اند کے عہد وفا با خاک بند، تو نے کبھی مٹی سے بھی وفا نبھانے کی کوشش کی ہے؟ یعنی مٹی اس جسم کو کہا جا رہا ہے. سوچ تو تیری بہت بلندیوں پہ گئی ہو، بڑے بڑے موضوعات تو ڈسکس کرتا ہے، لیکن کیا اس مٹی سے بھی کبھی وفا کرنے کی کوشش کی؟ تو نے اس کو بھی اتنا ٹائم دیا؟ تاشدی آوارہ صحرا و دشت، تیری سوچ تو صحرا و دشت سے آگے نکل چکی ہوئی ہے، میں مانتا ہوں. فکر بے با کے تو از گردوں گزشت، لیکن تیری جو سوچ ہے کیا یہ آسمانوں سے باہر تو نکل گئی؟ کیا یہ واپس آ پائی ہے پھر کبھی؟ یعنی یہ سوالیہ انداز سے پیش کر رہے ہیں اس کو. باز امین در ساز اے گردون نور، کبھی اس زمین سے بھی تو رشتہ جوڑ کے دیکھ، یعنی اس خاک سے رشتہ جوڑ، یعنی جو جسم کی خاک ہے، یعنی اپنے اندر جھانکنا، اپنے آپ کو جاننا. در تلاش گوہر انجم مگر، یہ ستاروں کی تلاش بعد میں کی جا سکتی ہے، پہلے یعنی اپنی اس مٹی سے تو رشتہ جوڑو نا، یہ جو تمہیں ملا ہے. من گویم از بتاں بیزار شو، یہ یہاں سے اب کام کی بات، یہ جو راز ہے جو اس کو سمجھ نہیں آ رہا. وہ شیخ کہہ رہے ہیں، مسلمانوں کے شیخ، من گویم میں نہیں کہتا، از بتاں بیزار شو کہ تو بت پرستی چھوڑ دے، یہ تو میں کہہ ہی نہیں رہا. کافری شائستہ زنار شو، کافری کر، لیکن اس کو بھی کرنے کا ایک اچھا طریقہ ہوتا ہے، وہ ڈھونڈ. شائستہ بہتر ترین طریقہ نا، کافری کر لیکن شائستگی کے ساتھ کر. تجھے کافری نہیں آتی اصل میں. اب وہ اس کو مسلمان نہیں کر رہے جو ہمارے ہاں تصور ہے کہ جو شیخ صاحب کے پاس آئے اور فوراً مسلمان ہو گئے، نہیں. وہ کہہ رہے ہیں من نہ گویم از بتاں بیزار شو، میں کہہ ہی نہیں رہا کہ تو بتوں سے بیزاری اختیار کر.
کافری کر، کافری شائستہ زنار شو، کافری کر لیکن اس کے بہترین طریقے سے کر. اے امانت دار تہذیب کہن. ہندوازم آپ کو پتا بہت پرانا ریلیجن ہے، بہت پرانی تہذیب کی امانت دار اس کو کہہ رہے ہیں نا برہمن کو. تیرے پاس تو بہت پرانی تہذیب ہے، تو 7-8 ہزار سال سے چلی ہوئی تہذیب کا امانت دار ہے. تو پشت پا بر مسلک آبا مزن، تو اپنے آبا کے طریقہ کار کو اپنے پس پشت مت ڈال کہ تو سمجھتا ہے کہ یہ طریقہ میں چھوڑ دوں گا تو اگلے طریقے میں پرفیکٹ ہو جاؤں گا. یہ نہیں ہے. اب کیا ہے؟ غرض جمعیت حیات ملت است. یہ جو ملت ہوتی ہے نا، پوری ایک قوم کی حیات کیا ہوتی ہے؟ وہ جمعیت میں، ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونے میں. وہ کہہ رہے ہیں کفر ہم سرمایہ جمعیت است. اگر کفر پہ بھی سارے اکٹھے ہو جائیں نا تو یہ بھی ملت بنا دیتا ہے. یعنی آج جن نیشنز کے اندر وہ جو کھڑی ہیں ایک پلیٹ فارم کے اوپر، ان کے اندر کیا ہے ایک یونیک چیز؟ یعنی وہ اسلام تو ہے ہی نہیں، نہ قرآن ہے، نہ خدا کا تصور ہے. then what makes them nation؟ تو آپ حیران ہوں گے کہ وہ جو بھی ہے جس کو آپ کفر کہتے رہیں لیکن وہ اس پہ اکٹھے ہیں. بھائی ان کا کمال یہ ہے، وہ سارے اس پہ اکٹھے ہیں. کمال یہ ہے ہم سارے اسلام پہ اکٹھے نہیں ہیں. تو کہ ہم در کافری کامل نئے، تو کافری میں ہی کامل نہیں ہے. تیرا مسئلہ کیا ہے؟ یعنی ایک بندہ ہے، میں معذرت کے ساتھ عام الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کروں، ایک بندہ ہے وہ پلمبنگ کا کام کرتا تھا اور بے ایمانی کرتا تھا. تو اسے الیکٹریشین کا کام سکھا دیں گے نا آپ، تو بھی بے ایمانی کرے گا نا. کام چینج کرنے سے اس بندے کو کیا فرق پڑ سکتا ہے؟ نو، کیونکہ اس کے اندر کا امتحان وہ خود لے ہی نہیں رہا. تو وہ مسلمان ہو یا کافر ہو کیا فرق پڑتا ہے؟ آئیڈیالوجی یہ ہے. تو کہ ہم در کافری کامل، تو بھی کافری میں ہی کامل نہیں ہے. در خورے توفے حریم دل نے، تو کبھی اپنے دل کا تو طواف کر، اس کے ارد گرد گھوم کے تیرے دل کی حالت کیا ہے. یعنی تجھے جو کافری کے اصول پتا ہے، کیا تو اس پر پورا اتر رہا ہے؟ ذرا اس کا بھی تو طواف کر کے دے. ماندائم از جادہ تسلیم دور. میں مانتا ہوں کہ جو جادہ تسلیم یعنی جو احکامات کے آگے سر تسلیم خم کرنا ہوتا ہے نا، یہ ابھی بہت دور ہے ہم سے. تو ز آزر من ز ابراہیم دور. تو جتنا آزر سے دور ہے نا، اتنا ہی میں بھی ابراہیم سے دور ہوں. یعنی آزر بت بناتا تھا، بتوں کی پوجا کرتا تھا، بلکہ اپنی قوم کو بت پرووائڈ کرتا تھا. بت تراشی فن تھا اس کا. تو اگر ہندوازم کو اس آزر سے لنک کیا جائے اور مسلمان اپنے آپ کو ابراہیم سے لنک کرتے ہیں، تو علامہ صاحب کہہ رہے ہیں تو ز آزر من، تو ز آزر، تو آزر سے اتنا ہی دور ہے، من ز ابراہیم دور، جتنا میں ابراہیم سے دور ہوں. کیسے ماں سودائی یہ محمل نشد. یہ جو ہماری عقل کا مجنو ہے، کیسے ماں، یہ جو میرا مجنو ہے، شعور کا مجنو، یعنی جو جنون ہوتا ہے انسان کے اندر نا. محمل کہتے ہیں وہ کیا ہوتی ہے ابھی بھی دیہات میں، جو ڈولی ہوتی ہے جس پہ دلہن کو ڈال کے لے جاتے ہیں. تو مجنو لیلا کو ڈولی میں لانا چاہتا تھا نا. اصل پرپز کیا تھا مجنو کا؟ لیلا کی ڈولی کی رخصتی. تو جو عقل کا مجنو ہے اسے بھی اس ڈولی کے اندر کچھ چاہیے نا. تو علامہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیس سے ماں، ابھی ہمارا جو کیس ہے نا، یہ جو میرا کیس ہے، جو مجنو ہے میری عقل کا، یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کو لیلا ملے. در جنون عاشقی کامل نشد، کیونکہ ابھی یہ اپنے جنون میں پوری طرح ڈھلا ہی نہیں ہے، تیرا بھی اور میرا بھی. اسی لیے تجھے آزر نصیب نہیں ہو رہا، مجھے ابراہیم نصیب نہیں ہو رہا. کیوں؟ مرد چوں شمع خودی اندر وجود. اگر اندر خودی کی شمع ہی بجھ گئی ہے نا، از خیال آسماں پیما چسود، تو یہ جتنی بلندیوں والے خیالات ہیں، یہ فلسفے کی ڈسکشنز ہیں، یہ سارا کچھ ہے، یہ کسی کام کی نہیں ہے. ان کا ٹکے کا فائدہ نہیں ہے اگر اندر خودی کی شمع بجھی ہوئی ہے. یہاں پہ شیخ کے اور برہمن کے مکالمے کو وہ اینڈ کرتے ہیں. آگے اسی موضوع کو ہی آگے کنٹینیو رکھا ہے انہوں نے، وہ گنگا اور ہمالہ کی گفتگو ہے، لیکن میرا خیال ہے اس کو ابھی نہ چھیڑے، وہ زیادہ ٹائم لے گی.
تو یہ آج کی ہماری دو حکایات تھیں. پہلی تھی الماس اور زغال کی، ہیرے کی اور کوئلے کی گفتگو. دوسری تھی شیخ اور برہمن کی گفتگو. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے.